अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन ग्रामी, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल एवरग्रीन नॉलेज और मैं हूं डॉक्टर आबिद नवाज़। नाज़रीन, उम्मीद करते हैं कि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर चुके होंगे, और अगर अभी तक आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अब कर लीजिए, ताकि हमारी आइंदा आने वाली तमाम वीडियोस आपको बर वक्त मिलती रहें। नाज़रीन मोहतरम, हम मैदान महशर का बयान कर रहे थे। आज उसी सिलसिले की अगली कड़ी की तरफ बढ़ते हैं। तो अर्ज़ है कि नाज़रीन ग्रामी, हमने अपनी पिछली वीडियो में ये बयान किया था कि हज़रत इमाम महदी जो हैं, वो उनके हवाले से कि हज़रत इमाम महदी भी क़यामे महशर से पहले जो हैं मौजूद होंगे और औलिया उन्हें पहचानेंगे, उनसे दरख्वास्त बैअत करेंगे और वो इनकार करेंगे। दफ़ातन गैब से एक आवाज़ आएगी कि ये अल्लाह का खलीफा महदी है, इसकी बैअत सुनो, इसकी बात सुनो और इनकी बैअत करो और इसका हुक्म मानो। तमाम लोग फिर उनके दस्ते मुबारक पर बैत करेंगे और फिर वहाँ से सबको अपने साथ लेकर इमाम महदी जो हैं वो मुल्क शाम की तरफ तशरीफ़ ले जाएंगे। तो यहाँ तक हमने बयान किया था पिछली वीडियो में। तो नाज़रीन ग्रामी, इसके बाद क़त्ल दज्जाल हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को हुक्म इलाही होगा कि मुसलमानों को कोह तूर पर ले जाओ। इसके लिए कुछ लोग ज़ाहिर किए जाएंगे जिनसे लड़ने की किसी को ताकत नहीं। याजूज और माजूज का खरूज होगा और मुसलमानों के कोह तूर पर जाने के बाद याजूज माजूज ज़ाहिर होंगे। ये इस कदर कसीर होंगे कि उनकी पहली जमात बहरा तोरैया, ये जिसका तूल 10 मील होगा, जब गुजरेगी उसका पानी पीकर उसको सुखा देगी कि दूसरी जमात बाद वाली जब आएगी तो कहेगी कि यहाँ का भी पानी था। फिर दुनिया में फसादो कत्लो गारत से जब फुर्सत पाएंगे तो कहेंगे कि ज़मीन वालों को कत्ल कर लिया, आओ अब आसमान वालों को कत्ल करें। ये कहकर अपने तीर आसमान की तरफ फेंकेंगे। खुदा के कुदरत के उनके तीर ऊपर से खून आलूदा गिरेंगे। ये अपनी इन्हीं हरकतों में मशगूल होंगे और वहाँ पहाड़ पर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम मआ अपने साथियों के महसूर होंगे, यहाँ तक कि उनके नज़दीक गाय के सर की वो वक़्त होगी जो आज तुम्हारे नज़दीक 100 अशरफियों की नहीं। उस वक्त हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम माँ अपने हमराहियों के दुआ फरमाएंगे। अल्लाह ताला उनकी गर्दनों में एक किस्म के कीड़े पैदा होंगे कि एकदम में वो सब के सब मर जाएंगे। उनके मरने के बाद हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पहाड़ से उतरेंगे, देखेंगे कि तमाम ज़मीन उनकी लाशों और बदबू से भरी पड़ी है, एक बालिश्त भी ज़मीन खाली नहीं। उस वक्त हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम माँ अपने हमराहियों के फिर दुआ करेंगे। अल्लाह ताला एक किस्म के परिंद भेजेगा कि वो उनकी लाशों को जहाँ अल्लाह चाहेगा फेंक आएंगे और उनके तीर व कमान व तरकिश को मुसलमान 7 बरस तक जलाएंगे। फिर उसके बाद बारिश होगी कि ज़मीन को हमवार कर छोड़ेगी और ज़मीन को हुक्म होगा कि अपने फलों को उगा और अपनी बरकतें उगल दे, और आसमान को हुक्म होगा कि अपनी बरकतें उंडेल दे। तो ये हालत होगी कि एक अनार को एक जमाअत खाएगी और उसके छिलके के साया में 10 आदमी बैठेंगे, और दूध में ये बरकत होगी कि एक ऊँटनी का दूध जमाअत को काफ़ी होगा और एक गाय का दूध कबीला भर को और एक बकरी का ख़ानदान भर को किफ़ायत करेगा। और फिर नाज़रीन ग्रामी, उसके बाद धुआं ज़ाहिर होगा जिससे ज़मीन से आसमान तक अंधेरा हो जाएगा और दाबतुल अर्द का निकलना, यानी ज़मीन से जो है वो जानवर ज़ाहिर होंगे। ये एक जानवर है, उसके हाथ में असाए मूसा और अंगुश्तरी सुलेमान अलैहिस्सलाम होगी।
عصائے موسیٰ ہر مسلمان کی پیشانی پر ایک نشان نورانی بنائے گا، اور انگشتری سے ہر کافر کی پیشانی پر ایک سیاہ دھبا اس وقت تک مسلم و کافر اعلانیہ ظاہر ہوں گے۔ یہ علامت کبھی نہ بدلے گی۔ جو کافر ہے ہرگز ایمان نہ لائے گا، اور جو مسلمان ہے ہمیشہ ایمان پر قائم رہے گا۔ آفتاب کا مغرب سے طلوع ہونا اس نشانی کے ظاہر ہوتے ہی توبہ کا دروازہ بند ہو جائے گا۔ اس وقت کا اسلام معتبر نہیں۔ وفات سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کے ایک زمانہ کے بعد جب قیامت کو صرف 40 برس رہ جائیں گے تو ناظرین ایک خوشبودار ٹھنڈی ہوا چلے گی جو لوگوں کی بغلوں کے نیچے سے گزرے گی، جس کا اثر یہ ہوگا کہ مسلمان کی روح قبض ہو جائے گی اور کافر ہی کافر رہ جائیں گے، اور انہی پر قیامت قائم ہوگی۔ یہ چند نشانیاں بیان کی گئیں، ان میں بعض واقعہ ہو چکی اور کچھ باقی ہیں جو نشانیاں پوری ہو لیں گی، اور مسلمانوں جب یہ نشانیاں پوری ہو لیں گی اور مسلمانوں کی بغلوں کے نیچے سے وہ خوشبودار ہوا گزرے گی جس سے تمام مسلمانوں کی وفات ہو جائے گی، اس کے بعد 40 برس کا زمانہ ایسا گزرے گا کہ اس میں کسی کے اولاد نہ ہوگی، یعنی 40 برس سے کم عمر کا کوئی نہ رہے گا، اور دنیا میں کافر ہی کافر ہوں گے۔ اللہ کہنے والا کوئی نہ ہوگا، کوئی اپنی دیوار لپتا ہوگا، کوئی کھانا کھاتا ہوگا، غرض لوگ اپنے اپنے کاموں میں مشغول ہوں گے کہ دفعتاً حضرت اسرافیل علیہ السلام کو سور پھونکنے کا حکم ہوگا۔ شروع میں اس کی آواز بہت باریک ہوگی اور رفتہ رفتہ بہت بلند ہو جائے گی۔ لوگ کان لگا کر ان کی آواز سنیں گے اور بے ہوش ہو کر گر پڑیں گے اور مر جائیں گے۔ آسمان، زمین، پہاڑ، یہاں تک کہ سور اور اسرافیل اور تمام ملائکہ فنا ہو جائیں گے۔ اس وقت سوائے اس واحد حقیقی کے کوئی نہ ہوگا۔ وہ فرمائے گا لمن الملک اليوم، آج کس کی بادشاہت ہے؟ کہاں ہیں جبارین، کہاں ہیں متکبرین؟ مگر ہے کون جو جواب دے؟ پھر خود ہی فرمائے گا للہ الواحد القہار، یعنی صرف اللہ واحد قہار کی سلطنت ہے۔ پھر جب اللہ تعالیٰ چاہے گا اسرافیل کو زندہ فرمائے گا اور سور کو پیدا کر کے دوبارہ پھونکنے کا حکم دے گا۔ سور پھونکتے ہی تمام اولین و آخرین ملائکہ، انس و جن و حیوانات موجود ہو جائیں گے۔ سب سے پہلے حضور انور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم اپنی قبر انور سے یوں برآمد ہوں گے کہ داہنے ہاتھ میں صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہاتھ اور بائیں ہاتھ میں فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہاتھ۔ پھر مکہ معظمہ و مدینہ طیبہ کے مقابر میں جتنے مسلمان دفن ہیں سب کو اپنے ہمراہ لے کر میدان حشر میں تشریف لے جائیں گے۔ تو ناظرین گرامی، یہ ہے میدان حشر اور قیامت کے میدان سے پہلے جو کیفیت ہے جو پیدا ہوگی، جو قائم کی جائے گی، جس طرح سے قرآن و احادیث سے علماء نے استنباط کیا ہے اس حوالے سے، تو یہ ہم بیان کر رہے تھے۔ تو ناظرین آج کے لیے اتنا ہی، امید ہے آپ کو ہمارا یہ بیان پسند آیا ہوگا اور آپ ہمارے اس بیان کو لائک بھی کریں گے، شیئر بھی کریں گے اور اس کے بارے میں اپنی رائے بھی دیں گے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے اس بیان میں ہونے والی اگر کوئی کمی کوتاہی ہے تو اسے اپنے پیارے حبیب کے صدقے سے معاف فرمائے، اور ہمیں اپنے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام اپنے محبوب کا سچا پکا امتی اور سچا مسلمان بننے کی توفیق دے، ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے۔ تو ناظرین، حیات و صحت نے اگر اجازت دی تو آئندہ ویڈیو کے ساتھ بہت جلد آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اور اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم ایمان پر زندہ رہیں اور ایمان پر ہی اس دنیا سے جائیں، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے غلاموں میں ہمارا شمار ہو، اور قیامت اور حشر میں بھی اپنے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کے امتیوں میں ہمیں اٹھائے، اور قبر و حشر میں اور آخرت میں آسانی پیدا فرمائے، اور جنت الفردوس میں پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے پڑوس میں ہمیں جگہ عطا فرمائے۔ تو ناظرین اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ فی امان اللہ، اللہ ہم سب سے راضی ہو۔